तेरी सितमगरी। तेरी सितमगरी राइटर है अबीहा अली। एक और न्यू एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि नॉवल आपको पसंद आएगा। अना, मैंने आज मस्जिद नहीं जाना। अना, मैंने आज नहीं जाना मस्जिद ना। वो जो पहले उसे तैयार कर चुकी थी अब उसे छोटे से दुपट्टे का हिजाब करवा रही थी। इसकी जिद सुनकर इसकी तरफ मुतवज्जा हुई। मेरी मानो तो बहुत अच्छी बच्ची है ना, मस्जिद जाएगी ना। मस्जिद तो गंदे बच्चे नहीं जाते ना, आप तो अच्छी बच्ची हो ना, मस्जिद जाओगी तो अल्लाह आपको इतनी ही चीज देगा। वो हाथों के इशारे से बाजू को खोलती उसे बता रही थी। अन्ना, हाफिज जी तो कहते हैं अल्लाह जी बड़े हैं तो अल्लाह से अदब से बात किया करो। फिर आप क्यों कह रही हैं वो चीज देगा? वो तो चीज देंगे, वो तो सबसे बड़े हैं। और बख्ती अम्मा तो कहती हैं अल्लाह ताला जहन्नुम में डालेंगे। मानवी कहती उलझी हुई लग रही थी। अभी तुम छोटी हो, जब बड़ी हो जाओगी तब बताऊंगी। और अल्लाह एक ही, इसलिए अल्लाह को आप कहना कुफर में शामिल होता है। और अल्लाह को तो कहने से सवाब मिलता है। अल्लाह को तू कहने से सवाब मिलता है, वो उसके जहन के आसान लफ्जों में समझा रही थी। अब यहाँ पर अगर किसी को मेरी बात से इख्तलाफ हो तो उसके लिए माजरत, क्योंकि ये राइटर ने लिखा है, मैंने नहीं लिखा, मैं तो जस्ट इसको रीड कर रही हूँ। मगर इसकी दूसरी बात सुनकर सोचने लग पड़ी थी कि इस छोटी सी बच्ची के जहन में अल्लाह का डर डाल दिया गया था। फिर भी वो मस्जिद नहीं जाती थी। दरअसल हम अपने बच्चों को अल्लाह से डराते हैं, उसे कभी मोहब्बत सिखाई ही नहीं जाती, तभी तो वो अल्लाह से दूर हो जाते हैं। इनके कच्चे जहनों में हम डर ही बिठाते हैं, इसलिए तो वो खुदा का खाका अपने जहन में अजीब सा बना लेते। अगर हम इनको अल्लाह से मोहब्बत सिखाएं ना तो वो अल्लाह ही को दोस्त समझे। और खुदा की मोहब्बत तो फिर सब मोहब्बतों से बरतर होती है। जब आप जितनी हो जाऊंगी तब बताएंगी। रुमाल को अपने दोनों हाथों से पीछे करती बहुत मासूमियत से बोलने लगी। जब आप मुझ जितनी होंगी तब आपको हर चीज की खुद ब खुद समझ आ जाएगी। वो उसे बता रही थी जब मोहल्ले के बच्चे हलीमा, सादे और एक छोटा सा बच्चा भागते हुए आए थे। मानो मस्जिद चलो, हाफिज जी मुर्गा बनाएंगे। कुछ देर में अपने दोस्त अपने साथ लेके चले गए थे। बच्चों की बात से उसे याद आया कि मुर्गी और उसके बच्चे पिंजरे से बाहर निकालने हैं। इसने धीरे से नीचे से हल्का सा पिंजरा उठाया तो वो कलाबाजियां खाते माँ के साथ निकल पड़े थे। वो कुछ देर इनको देखती झाड़ू उठाए सहन की तरफ आ चुकी थी। मस्जिद से बच्चों के पढ़ने की आवाजें आई तो उसने वक्त देखा था। 4:45 बज चुके थे। बख्ती अम्मा के चारा लाने से पहले इसने सारी सफाई भी करनी थी और हांडी भी बनानी थी। इसने सोचा था वो जल्दी जल्दी कर लेगी। हल्की हल्की हवा की वजह से दरख्तों के जड़ पत्ते सारे सहन में बिखरे पड़े थे। एक दफा आगे होकर माँ को देखना मुनासिब समझा। आगे होकर देखा तो एक सादा सा बीज उठा इसके नोट बना रही पेज उठाए इसके नोट बना रही थी। तासुब से सर हिलाते फिर सहन में आ चुकी थी। हालत उठाकर इसके जहन से हर चीज खाली हो गई थी। कोई शायद इनको याद नहीं थी, लेकिन इनके जहन की खाली स्लेट पर लफ्ज दौलत का नशा अभी तक था और वो शायद मरने तक रहना था। इसकी माँ हर चीज लेकर आई थी, जेवरात, पैसे, वो सब के सब जूं के तू बैग में पड़े हुए थे। वो हाथ में मुश्किल से लगाती थी। वो चीजें देखकर ही उसे वहशत होती थी। इन चीजों ने उसकी खुशियां छीन ली थी, सुकून बर्बाद करके रख दिया था। इनकी वजह से सबका एतबार टूट गया था और सबसे बढ़कर हसनाल बख्त जैसा मोहब्बत करने वाला शौहर टूट गया था। वो सहन से सफाई करने लग पड़ी थी। वो अभी सफाई कर रही थी जब चूजे के शोर मचाने की आवाज सुनाई दी। वो चू चू कर रहा था और चूजा माँ से दूर अकेला था। इसने देखा तो कौवा चूजे के इर्द गिर्द घात लगाए बैठा था। मुड़कर जैसे ही इसके पास पहुंचा, मुर्गी जो अपने 11 बच्चों को छोड़ती इस तक आई और गजब से इसके आगे लड़ने मरने को तैयार हो गई थी। कौवा ऐसे ही बैठा था जब वो झपट कर फिर उसको मारने के लिए आके पड़ी थी तो वो डर के उड़ गया था। डरा सहमा सा चूजा माँ के परों के नीचे छुपने लगा था। इसको बेख्तियार अपनी माँ की याद आई थी, जिसने वकार जैसे कव्वे और हसनारा जैसी चील से बचाया था। माँ तो माँ होती है, जैसी भी हो। इसकी माँ जितनी भी बुरी सही, मगर इसकी आबरू की खातिर इनसे लड़ पड़ी थी। अभी तो इसने सोचा था, अभी तो उसके दुखों की शुरुआत हुई थी, लेकिन अब इसने सब्र करना खुद पर लाजिम कर लिया था। जिंदगी की किताब में हर किस्म का चैप्टर शामिल होता है। हर सफ़ा नई दास्तान सुनाता है। किसी सफ़े पर खुशियां बिखरी होती तो किसी सफ़े पर गम। आज आपको किसी ऐसे चैप्टर का सामना करना पड़ रहा है जहां आपके पास सिर्फ गम ही गम है, तो यकीन रखें ये हालात सिर्फ वक्ती हैं। आप आज के गम पर रोने में इतना वक्त ना लगाइए कि सफ़ा पलटना ही भूल जाएं। यकीन करें अगले सफ़े पर खुशियां हाथ फैलाए आपकी मुंतजिर होंगी। बस आपके मूव ऑन करने की देर है। मैंने कितनी बार समझाया मत जाया करो उस औरत के करीब। मिनाल पुत्र, इसका दिमाग खराब है, तुम्हारा तो नहीं। मुझे क्या पता था कि वो तुम्हारे साथ ये हाल करेगी। नहीं तो मैं घर से निकलने का सोचती नहीं। लेकिन रब का जितना शुक्र अदा करूं कम है। वो तो मानो मेरे पीछे ना थी तो वो पागल खुदा न खास्ता तुम्हारे बच्चे के साथ कुछ कर देती। वो इसके सर पर कोई घरेलू टोटका कर रही थी जिसके बालों में कट वगैरह लगे हुए थे। वो उसे डॉक्टर के पास ले गई थी, जो समीना बेगम ने कई जगह से काट दिए थे। वो इतने ज्यादा खराब तो नहीं हुए, लेकिन कुछ हद तक हो
कुछ सर पर जख्म भी हो गए थे। बख्ती अम्मा तो गुस्से और सदमे से पागल हो रही थी। इसको छुड़वाते वक्त कई खराशे और कैंचियों के निशान इनके भी हाथ पर लगे थे, लेकिन उन्हें परवाह अपनी नहीं थी, इसकी थी जो उन्हें बहुत अच्छी और सादा दिल लगती थी। बख्ती अम्मा में हर बार की तरह मजबूर हो गई थी और मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि वो दोबारा से मेरे सर पर अटैक करेंगी। अगले मंथ इनके दिमाग के टेस्ट करवाने थे जो कि बहुत ज़रूरी है। और पता नहीं इनको कैंची कहाँ से मिल गई थी। वो मेडिकल की रिपोर्ट काटने लगी थी, साथ में मेडिकल कार्ड भी था। इन्हीं रिपोर्ट्स की बदौलत इनके अगले टेस्ट होने थे, वरना तो डॉक्टर इलाज से इनकार कर देते। डॉक्टर ने ज़रा सी बेहतियाती से इनकी जान जाने का खतरा बताया। मुझे इनकी ज़िंदगी बहुत ज़रूरी है या बख्ती अम्मा, वो आहिस्तगी से बता रही थी। तुझे ज़रा अकल नहीं मिनाल, इन कागज़ के टुकड़ों के लिए तो अपने और अपने बच्चे की ज़िंदगी दांव पर लगा रही थी। इनकी वजाहत सुनकर इसके बालों में गर्दिश करता हाथ रुक गया था। वाकई अकल ख़त्म हो रही है बख्ती अम्मा, मैं खुद ख़त्म हो रही हूँ। मेरे अंदर से एहसास मरता जा रहा है, मेरी ज़िंदगी वीरान होती जा रही है। वो अगर औरत होती ना तो मैं शायद कभी पलट कर इनको ना देखती, लेकिन वो माँ है और है भी मेरी। और इस बात का एहसास मुझे भी ना होता कि मेरी माँ है, मैं शायद अभी इनसे बदतमीजी करती, इनको बुरा भला कहती। क्योंकि मैं शुरू से मगरूर और बदतमीज थी, लेकिन अब खुद ब खुद इस पागल माँ पर प्यार आ जाता है। मैं चाह कर भी इनसे नफरत नहीं कर पाती। पहले मैं इनको बहुत अजीब और जहनी मरीजा समझती थी। जिस दिन से खुद के अंदर से ममता का एहसास पलता महसूस हुआ है, इस दिन से इस पागल माँ पे प्यार आता है कि कैसे इसने 9 माह पेट में रखा होगा और तकलीफें बर्दाश्त की होंगी। अब अपने अंदर ये एहसास आता है तो उस माँ की तकलीफ याद आती है। मैं सोचती थी कि इस माँ ने कभी प्यार नहीं दिया, लेकिन अब मुझे लगता है कि मैंने कभी इससे प्यार लिया ही नहीं। एक दफ़ा इनके गले में हाथ डाल के प्यार से एहसास जताती। कैसे ना इनको मुझसे प्यार होता। मुझे लगता था कि उन्होंने मेरे लिए किया ही क्या है, लेकिन अब पता चला उन्होंने सब कुछ तो मेरे लिए ही किया है। और क्या-क्या नहीं किया। मेरे अंदर एहसास कमतरी थी तो क्या पता, मेरी माँ की ज़िंदगी में एहसास कमतरी होगी। ये बात कभी नहीं सोची थी, लेकिन अब खुद ब खुद ये सोचे आ जाती है। वो जिसने कसम खा रखी थी अब कभी किसी को अपना दर्द नहीं बताएगी, लेकिन अंदर के खालीपन ने इस खाली माँ के सामने दर्द खोल कर रख दिया था। 5 माह से तन्हाई का रोग उसे डस रहा था। उन्होंने इसकी चारपाई पर बैठा के उसे अपने साथ लगाया था। वो ऐसी रोई कि फिर दोनों का सब टूट गया था। आज एक खाली माँ अपने बेटे के गम में और एक हारी हुई बदनसीब बेटी आहो बका से रोई थी। इनको अपने 8 साल से महरूम बेटे का गम आंसू के जरिए निकाला था। इनका ये 8 साल पुराना जख्म ऐसा ताज़ा हुआ था जैसे अभी कल ही की बात हो। इनके सभी जख्म हरे हो गए थे। फिर मिलाल ने ही इनको बड़ी मुश्किल से चुप करवाया था। वक्त ये माँ मानो जो दरख्त में लगे झूले पे बैठी झूले ले रही थी। वो उनको रोता देख के इनकी चारपाई के पास खड़ी हो गई। वो बुरी तरह सहमी हुई थी। वो अपनी उंगलियों में मुंह में दबाए सहमी उनको देख रही थी। मानो इधर आओ। वो जो जरा सी चुप हुई तो मिनाल ने उसे अपने पास बुला लिया। क्या हुआ है? मिनाल ने उसकी रोती शक्ल देखकर कहा था। बाबा बख्ती अम्मा क्यों रो रही है अन्ना? ये कहते हुए उसके गालों पर भी आंसू लगे थे। पागल हो आप, ऐसे नहीं रोते। बख्ती अम्मा के तो सर में दर्द हो रहा है ना? मिनाल ने इसका चेहरा साफ करके तसल्ली दी थी। क्या आपके सर में भी दर्द है ना? मानो ने पलकों के नीचे इसके आंसू देखे तो सवाल किया था। दर्द जब हद से बढ़े ना तो वो सर दर्द ही बन जाते हैं। वो फकत दिल ही में सोच सकी थी। अन्ना मेरी गुड़िया की शादी है ना, मुझे पाउडर और सुर्खी लगाए ना, मैं लेके आती हूँ। उसका हाथ हिला के इसको मुतवज्जा करती खुद भागी थी और कुछ देर बाद वो बाहर आई तो हाथ में बॉक्स उठाए इसके पास आई थी जो कि काफी पुराना था। वो हर दूसरे तीसरे दिन उठा के लाती और उसको तैयार करने का बोलती थी। अभी वो बाहर आई तो वो उसके पास रख दिया था। बख्ती अम्मा बोझल दिल लिए अपने दुपट्टे से आंखों के किनारे साफ करती उठ खड़ी हुई थी, क्योंकि फिलहाल इनकी मानो के जवाब देने की हिम्मत नहीं थी। मिनाल इनको जाता देखती रही, फिर गहरा सांस भरती इसकी तरफ मुतवज्जो हो गई थी। वो उसको तैयार करने लग पड़ी थी। इसके साथ रहकर तो वैसे भी मुस्कान मुंह पर आ जाती थी। अना सुर्खे भी लगाए ना। इसके बाल बनाए, फिर सुरमा और तिब्बत पाउडर लगाकर फारिग हुई तो वो झटपट बोल उठी। मिनाल इसकी बात सुनती सुर्खी लगाने लग पड़ी थी। शीशा भी दिखाए ना। और जब तैयार हो चुकी थी तो फिर शीशा देखने की जिद की, जैसे खुद को बिना देखे अपनी तैयारी अधूरी सी लगी थी। फिर ब्यूटी बैग से सुर्ख रंग की लिपस्टिक प्लास्टिक का शीशा निकाल के खुद को देखा और फिर खुशी से उछलती शीशा उसके हाथ में थमाया था। अना मैं हलीमा को दिखा कर आती हूँ, ये कहती कलाबाजियाँ खाती उछलती कूदती निकलती चली गई थी। मिनाल जो उसका बैग समेटने लगी तो शीशे पर निगाह पड़ी थी। अपने बालों को देखती अजियत की लहर अपने अंदर दौड़ी थी। फिर साख्ता हसनाल का हर वक्त इसके बालों को सुलाना सहलाना और प्यार का लम्स देना याद आया था। इसका दिल क्या चीखे मार मार कर उसे दमगर को तो इन बालों से इश्क था। हसनाल एक बार देख लो ना अपनी भूरी बालों वाली का हाल, तुम्हें तो इनसे इश्क था। मैं मर रही हूँ जुदाई का ये रोग, तन्हाई का ये जहर, पल पल मेरा खून चूस रहा है। 5 माह से मैं हिजर की रातें तन्हा काट रही हूँ, तुम्हारा मेहरबान तुम्हारा महसूस किए बगैर ही ऐसा लगता है मर जाऊंगी। तुम तो शायद अपनी जिंदगी में मगन हो गए हो, लेकिन मेरा वक्त जैसे रुक गया है। तुम्हारी ये अपने अंदर पलती औलाद को महसूस करती हूँ तो फिर भी तुम्हारे साथ तुम्हारे नाम का भी तहफ़्फ़ुज़ महसूस होता है।
मुझसे मोहब्बत नहीं तो रहम ही खा के अपने पास रख लेते। शायद तुम्हारे बच्चे को जन्म देते देते मैं खुद ही फना हो जाऊं। वो ये कहती फिर से रोने लगी और अपने बालों को देखती जिंदगी से रूठी रूठी बोलती फिर रोने लगी थी। मिनाल बख्ती अम्मा को इसको खुद से बातें करते देख फिर इसके पास आकर बैठ गई। क्या हुआ, सर में दर्द तो नहीं हो रहा? उन्होंने इसका सर दबाया था। जब मैं दिल जब मैं दिल में रखते हैं तमाम दर्द तो जुदाई लिए मर जाऊंगी ना, उसे एक कॉल कर दीजिएगा बख्ती अम्मा कि वो मेरा आखिरी दीदार करने आ जाए। क्या पता मेरी बंद आंखें देखकर उसे रहम आ जाए, इसकी नफरत की आंख मद्धम पड़ जाए। उसे कहेगा बख्ती अम्मा मनाल बख्त को मौत ने नहीं बल्कि इसकी जुदाई ने मार डाला। फौजियत की हदों में खोती अपनी धुंधली धुंधली हुई अक्स को देखे बिना बोली थी। अल्लाह न करे क्या ऑल फॉल बक रही। वो दहलती हुई उसे अपने सीने पर हाथ रखे थी। उसे कहेगा कि नसीबों से हारी एक बेटी अपनी माँ के गुनाहों को छुपाने और उसे बचाने के लिए इनके गुनाहों को मिटाने के लिए खुद मिल गई। उसे कहेगा वो माँ की बातों से मजबूर नहीं हुई थी बल्कि अपनी माँ की मोहब्बत में मजबूर हुई थी। उसे कहेगा मैं खुद कर्ज औरत की बेटी जरूर थी मगर मेरे अंदर भी तो कबीर बख्त की रगों का खून था जिसने मोहब्बत निभाते निभाते और माफिया मांगते मांगते कब्र को अपना घर बना लिया। उसे कहेगा वो कह रही थी कि इसकी जिंदगी की एक गलती सजा बनी थी और दूसरी गलती गुनाह बनी थी। एक गलती हसद में की थी और दूसरी गलती मोहब्बत में की थी। उसे कहेगा दूसरी गलती मुझे कब्र में उतार गई थी। अल्लाह न करे वो आज सब काम भूल गई थी और इसके आंसू साफ करने लगे थे। बख्ती अम्मा उसे कहेगा तुम्हारे भूरे वालों वाली बिल्ली तुम्हारी जुदाई और रोग बर्दाश्त करने की ताकत न रख सकी और जिंदगी से मुंह फेर गई। उसे कहेगा कि इसकी नफरत जीत के और उसे मोहब्बत करते करते इसकी नफरत जुदाई की सूरत में सहती सहती वो बदनसीब मौत को फर्ज समझ कर गले लगा गई। हमने माना कि तकाफुल न करेंगे लेकिन खाक हो जाएंगे तुम्हें खबर होने तक। वो इनकी बात को नजरअंदाज करती ढलती शाम की तरह जैसे खुद को अलविदा कर रही थी। वो तसल्ली का मजीद एक लफ्ज भी नहीं कह सकी थी। वो जानती थी वो लड़की दिल ही दिल में रोक रख के मरी जा रही। अब वो मजीद चाचा के आने के इंतजार में थी कि वो किसी भी तरह उसके शौहर का पता लगवाना चाहती थी। उन्होंने इसका सर गोद में रख लिया था। वो उन्हें सारे काम करवाती थी। लड़की बहुत एहसासमंद थी। उन्होंने सच उसे बहुत मुश्किल से उगलवाया था। इसने आके वो अपने शौहर से मिलना नहीं चाहती थी। शायद दिल में कैसा डर था, यही बातों बातों में उसे पा लिया था। शौहर के तलाक के डर की वजह से निकल आई थी जो उसको बच्चे की पैदाइश तक अपने नाम का हवाला रखना चाहता था, लेकिन वो अब सोचने लग पड़ी थी। उसको थपकती आखिर उसे सुकून की नींद से लाती और फिर तकिया लाकर ठीक से लिटाया ताकि उसे तकलीफ ना हो और एक बड़ी सी चादर इसके ऊपर डाली थी ताकि वो सुकून से सोई रहे। उन्होंने शुक्राने के नफल पड़े थे। अना मानो जैसे ही गेट के अंदर आई और वही मनाल को पुकारना शुरू हो गई। बख्ती अम्मा ने उसे पलट कर देखा जिससे इसके हाथ में टॉफियां थी। तेजी से उसकी तरफ आई थी। इधर आओ मेरे साथ, हर वक्त इस बेचारी को तंग करती हूँ, 2 घड़ी सुकून से रहने दिया करो उसे। सारा दिन वो तुम्हारी ही फरमाइशों के पीछे लगी रहती है। अब अगर उसके पास भी नजर आई तो मैं जूती से मारूंगी, फिर ये नहीं देखूंगी कहाँ लगती है। वो गुस्सा है उसे पकड़ कर ले गई थी। उन्होंने एक आखिरी दफा बंद कमरे को देखा जहां उन्होंने ताला लगाया हुआ था और फिर सुकून से मिनाल को झूले पर बिठाए खुद भैंस का दूध निकालने चली गई थी। अशनाल बहन को सोचकर परेशान रहने लगी थी क्योंकि 5 महीने से बहन का लापता होना तो परेशानी की बात थी। वैसे तो सब नॉर्मल था लेकिन फिर भी सबकी जिंदगियों में परेशानी थी। सगीर साहब ने ये कहकर मुतमईन कर दिया था कि वो माँ के साथ है, खुश ही होगी क्योंकि उसकी माँ ने सब उसी के लिए तो किया है। किसी घर में हंसी खुशी रह रही थी। क्या हुआ है सोच रही हूँ, क्या हुआ, क्या सोच रही हो? सोचो। रोशनाल जो उसको सोचों में देखते हुए इसके पास आ जमा था वो उसे अपने पास लगा गया था। मनाल आपी के बारे में सोच रही हूँ। वो जो बैठी मनाल और अपना मवाजना कर रही थी वो उसके पास बेड पर आकर बैठा तो उसके सीने पर सर टिका गई थी। वो कोई ऐसा वक्त हो जो तुमने गुजारा था या क्या पता वो अपनी जिंदगी में खुश और मगन हो, तुम फजूल में मुझे परेशान करती रहती हो। उसके चेहरे पर सुकून से हाथ फेर रहा था मगर हर रोज इसका जिक्र सुनकर वो परेशान हो जाता था। मगर मेरा दिल नहीं मानता कि वो खुश है और आप भी तो ऐसे कह रहे हो जैसे वो आपकी कुछ नहीं लगती। वो बोली तो उदासी थी, खफे से उसे परे हुई थी। ओ सॉरी, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। इसने बेबसी से सर पर हाथ रख लिया था। आज तुम्हारी दोस्त सारा मेरे ऑफिस में आई थी, कुछ पल बाद वो रिलैक्स हुआ तो कुछ याद आने पर बताया था। किधर आई थी मेरा पूछा था सारा ने। वो सारा का नाम सुनकर उसे सुनने को बेताब हुए थे। जोजम वो तुम्हारा ही पूछ रही थी, ना तो वो मेरी सहेली है और ना ही मैं इसके साथ एकेडमी में छुप छुप कर पढ़ाने जाता था। आ, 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 आप आपको कैसे पता चला? कि मुझे पता था वो कोई ना कोई राज खोल देगी। इसके पेट में तो कोई बात टिकती ही नहीं है। वो पहले शौक हुई फिर गुस्सा हुई थी। इस बेचारी ने मुझे कुछ नहीं बताया। मुझे इल्म था कि मेरी जोजम मेरा एहसान अपने ऊपर से उतारने के लिए बच्चों पर एहसान करने जाती है और इनका ब्राइट फ्यूचर और ज्यादा रोशन करके आई। लेकिन फिर भी तुम्हारे वहां पे किए नुकसान मेरे ही पल्ले पड़े हैं।
لیکن وہاں کوئی ایسا شخص ہوتا جو تمہیں اکیلا سمجھ کر ہراسا کرتا، لیکن کبھی سوچا تھا میری زوجم نے، تم تو محض 10-12 ہزار کی خاطر میرا قرض اتارنے نکلی تھی، اگر اس کے بدلے تم میرا کوئی بڑا نقصان کر دیتی، مگر اللہ کا شکر ہے اس نے ہمیں ہر شر سے بچایا۔ اس لیے سختی کرتا تھا، میں جانتا تھا میری یہ زوجم بونگی سی، وہ سچائی بیان کر رہا تھا۔ اچھا نہ سوری نہ یہ بتائے نہ سارا کیا کہہ رہی تھی، وہ فی الحال کے لیے اس کی بات کو نظر انداز کر گئی تھی۔ اس کی شادی ہے اگلے ویک میں، اس لیے انویٹیشن کارڈ دینے آئی تھی۔ ہے سچی؟ مجھے لے کر جائیں گے نا؟ وہ آس بھری نظروں سے دیکھ کر بہت معصومیت سے پوچھنے لگی تھی۔ اللہ جی نہیں، میں اکیلا پٹاخے بجانے جاؤں گا اور تم کہو تو چھوہارے بانٹ کر آ جاؤں گا۔ پاگل لڑکی، تمہارے لیے ہی تو جا رہا ہوں، ورنہ وہاں کیا کام؟ اس کی بات سنتے روشنال کا دل کیا کہ اپنا ماتھا پیٹ۔ آپ بہت اچھے ہیں، وہ یہ کہتی اس کے گلے کے گرد بازوں کا ہار کیا تھا۔ نہیں بالکل بھی نہیں۔ روشنال نے ایک دم سے اسے بیڈ پر گرایا اور خود اس کے اوپر سایہ فگن ہوا۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ بری طرح ہکلا کر رہ گئی تھی۔ اسے بالکل نہیں اندازہ تھا کہ وہ اسے اس طرح کرے گا۔ وہ اس کے مضبوط آہنی سینے کے نیچے بالکل دب کر رہ گئی تھی۔ رومانس یہ کہتے ہوئے اس کے دوپٹے کو گلے سے نکالا اور اس کی گردن پر لپ رکھے تھے۔ پلیز پلیز، آپ تو بہت اچھے ہیں نا؟ یہ سنتے اور اس کی بڑھتی ہچکی سی بن گئی تھی۔ نہیں بالکل بھی نہیں زوجم، میں تو بہت برا ہوں۔ اب کی بار نفی میں سر ہلاتے ان نشانوں پر لب رکھے تھے جہاں کچھ عرصے پہلے زخم دیے تھے۔ اشنال میں تو طاقت ہی نہیں رہی تھی کہ وہ اسے روک سکے۔ وہ شخص محبت کے معاملے میں بہت بے باک تھا۔ چچا چھوڑے نا، اس کے بالوں کو کھینچنے لگی تاکہ وہ ہٹ جائے۔ وہ پھر بھی نہیں ہٹا۔ اب کی بار اس کے گریبان کو زور سے کھینچا تھا۔ روشنال کو غصہ آیا اور اس کے ہاتھ پکڑ کر قابو کیے تھے، جو ہر روز اس کا مزہ خراب کر دیتی تھی۔ آپ بہت برے ہیں۔ وہ بکھرتی سانسوں پہ قابو پانے کی کوشش کرتے، اب کی بار اپنے اوپر جھکے، روشنال کے گرد باہوں کے گلے کا ہار بنا لیا۔ شکر ہے تمہیں جلدی سمجھ آ گئی ہے۔ اس کی بات سن کر خوبصورت سا قہقہا کمرے میں گونجا تھا۔ اشنال نے اسے ہنستے مسکراتے دیکھ کر مسمرائز ہو کر اس کی پیشانی پر لب رکھے تھے۔ اس کی کشادہ پیشانی پر لب رکھے تو روشنال نے پیچھے ہو کر اس کے گال کے ساتھ اپنے بیئرڈ زدہ گال رب کیے تھے۔ گندے! اشنال کو ایسے الجھن سی ہوئی تھی کیونکہ اسے داڑھی چبھی تھی۔ اسے ایسے لگا کہ کانٹے چبھے ہوں۔ وہ تنگ آ گئی تھی۔ روشنال نے اسے اپنے گال صاف کرتے اور اس کی گلابی رنگت کو دیکھا تو پیچھے ہو کر لیٹ گیا تھا۔ کچھ ہی پل میں وہ سو گیا تھا اور اشنال اسے دیکھنے لگ پڑی تھی۔ حسنال جو وقار کے بارے میں پوری تحقیق کے لیے کر رہا تھا، اسے یہ تو پتہ لگ گیا تھا کہ وہ سٹی ہاسپٹل روزانہ چکر لگا رہا تھا، لیکن وقار نامی شخص ابھی تک بے ہوش تھا۔ وہ جیسے ہی ایک روم سے نکلا اسے سیڑھیوں پہ منال کی جھلک محسوس ہوئی تھی۔ اس نے ایک دفعہ لیکن وہ سیڑھیاں اتر گئی تھی اور اس کے ساتھ بنے دوسرے سیڑھیوں سے بھاگ کے اترا۔ منال منال، اس نے پیچھے سے پکارا تھا مگر وہ کوئی بھی تھی۔ تیز تیز چلنے لگی، وہ پھر بھی اس کے پیچھے بھاگ بھاگ کر آ رہا تھا۔ آخر اس تک پہنچتے اس کا بازو پکڑا تھا۔ وہ جو ایک جوان سی لڑکی تھی پیچھے مڑی اور ایک زناٹے دار تھپڑ اس کو مارا۔ کیا بدتمیزی ہے، شرم آنی چاہیے تمہیں، شکل سے تو شریف گھرانے سے لگتے ہو۔ وہ لڑکی شروع ہو گئی تھی، یہ بھی نہ دیکھا کہ مخالف کس حال سے گزر رہا ہے۔ سوری سسٹر، مجھے لگا کہ میری کوئی عزیزہ ہے۔ آئی ایم ریئلی سوری۔ اس سے لگا کہ وہ غلطی پر ہے، اس لیے معافی مانگی تھی۔ ایسے تو آپ کو اپنی عزیزہ ہی لگے گی تو کیا ایسے ہی تھپڑ کھاتے رہیں گے؟ وہ تنزیہ ہوئی تھی۔ اگر اس عزیزہ کے لیے مجھے جوتے بھی کھانے پڑے نا بیچ میدان میں، تو خدا کی قسم کھاتا ہوں کہ کھا لوں گا، مگر شرط یہ ہے کہ وہ مل جائے۔ اس نے نم ہونٹوں پر مگر چہرے پر مسکراہٹ لیے کہا تھا۔ کیا اتنی محبت کرتے ہیں اس سے کہ ان کا ذکر کرتے آپ کی آنکھوں میں نمی آ گئی اور چہرے پر مسکراہٹ؟ اگر اتنی ہی محبت کرتے ہیں تو ان کو پرپوز کریں اور شادی کر لیں۔ وہ لڑکی متاثر ہوتے غصہ بھلائے اسے مخاطب ہوئی تھی۔ محبت تو کی تھی لیکن اس کا ثبوت نہیں دے سکا۔ محبت میں تو قوت برداشت ہوتی ہے، محبت میں غصہ اور انائیں نہیں چلتی، اسے رشتے بے نام ہو جاتے ہیں۔ کیا آپ کی محبت مر چکی ہے؟ اس نے اس نوجوان کو اداس دیکھ کر مشکل سا سوال کیا تھا۔ نہیں مارتی ہے، محبت نہیں مری، میں نے مردہ کر دی ہے۔ وہ یہ کہتے تیز قدموں سے باہر نکل گیا تھا۔ اپنے رشتے کی سچائی بھی نہیں بتا سکا۔ سوری مسٹر، جو بھی تھا، مگر مجھے تھپڑ نہیں مارنا چاہیے تھا آپ کو۔ وہ پیچھے سے بولی مگر تب تک وہ تیز قدموں سے نکلا تھا۔ حسنال گھر پہنچا تھا، ماں اور بابا اسی کا انتظار کر رہے تھے۔ کہاں تھے تم پچھلے 15 دنوں سے؟ وہ جیسے ہی لاؤنج میں پہنچا سفیر صاحب کی گرجدار آواز آئی تھی۔ منال کو ڈھونڈ رہا تھا اور اس وقار نامی کے ہوش میں آنے کا انتظار میں ہوں، مجھے منال کا کچھ پتہ چلے۔ اس نے بغیر لگی لپٹی کے جواب دیا۔ اور لگ گیا پتہ، پچھلے 5 مہینوں سے میں یہی سن رہی ہوں کہ تم اسے ڈھونڈ رہے ہو۔ اگر وہ تمہارے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی تو وہ اس گھر میں پلٹ کے قدم ضرور رکھتی۔ کتنی بار بتا چکا ہوں کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ گئی ہے۔ اب خوش ہوگی، کیا پتہ وہ اپنی ماں کے ساتھ اس ملک سے ہی چلی گئی ہو۔ کتنی دفعہ تمہیں سمجھا چکے ہیں مگر تم تو پاگل ہو گئے اس کے پیچھے۔
ہم سب تم سے کہہ رہے ہیں اپنی زندگی کو خراب مت کرو اور آگے بڑھو۔ ان کے ایک لفظ میں سچائی تھی، اس لیے حسنال چند پل کے لیے خاموش ہو گیا تھا، اور جیسے ان کے کہنے کا منال کہیں قصور نظر آتا۔ وہ صحیح ہی تو کہہ رہے تھے کہ اس نے ایک بار بھی بخت پلا میں قدم نہیں رکھا تھا۔ اس کا مطلب تو صاف تھا کہ وہ اسے دور رہ کر خوش تھے۔ بڑھ جاؤں گا آگے، لیکن ایک دفعہ اس بے وفا کو خوشیوں بھری زندگی میں دیکھنے کی خواہش ضرور ہے۔ وہ تو ماں کے ساتھ ہی خوش ہے، جانتا ہوں، مگر ابھی وہ میری پابند ہے اور کچھ حساب بھی کلیئر کرنے ہیں۔ میں ہی کیوں تنہائی کا بوجھ سہ رہا ہوں؟ وہ دل کی کیفیت کو سمجھے بغیر بول رہا تھا، اور وقار کے ہوش میں آنے تک ہر روز اسپتال جاؤں گا، کیونکہ اس نے بہت ساری لڑکیوں کی زندگیاں خراب کی ہیں، حساب تو بنتا ہے نا۔ اور فکر نہ کیجیے، میں کام پہ بھی جاتا ہوں۔ محبت نے روک ضرور لگایا، لیکن آوارہ نہیں ہوا، یہ فکر مت رکھیے گا۔ وہ آہستگی سے کہتا لمبے لمبے ڈگ بھرتا اوپر چلا گیا تھا۔ آج صبح سے ہی موسم ابر آلود تھا، رات کو بارش بھی اچھی خاصی ہو چکی تھی، اور وہ جو کام کر چکی تھی اب اس کی حالت کچھ حد تک بہتر تھی، لیکن ہاتھوں پہ چھالے بھی درد کرتے تھے۔ وہ تو وقتی اماں سے روٹی تندور پر سیکھتی رہتی تھی، اور جتنا اسے منع کر لیتی، لیکن اسے کوئی اثر نہیں ہوتا۔ کبھی ہاتھ جل جاتے تو کبھی زیادہ چلنے سے پاؤں سوج جاتے تھے، اور چھالے زدہ پاؤں پہ کولگیٹ لگانے لگی۔ ویسے تو اس نے سارا کام کر لیا تھا۔ وہ جو ماں کو صبح کھانا کھلا کر آئی تھی، اب ماں کے کمرے میں آئی تاکہ انہیں دیکھ سکے اور کوئی چیز ان کے لیے پکا کے رکھے۔ امی! اس نے انہیں پکارا۔ آج وہ سکڑے سمٹی چارپائی پر لیٹی ہوئی تھی، کوئی بات نہیں کی تھی۔ پچھلے 2-3 دن سے ان کو پاگل پن کا دورہ بھی نہیں پڑا تھا۔ وہ اب تھوڑی بہت کوئی بات، کوئی لفظ کہہ دیتی۔ منال اب خوش تھی کہ اس کی ماں ٹھیک ہو رہی ہے، مگر یہ نہیں جانتی تھی کہ مرنے کے لیے ٹھیک ہو رہی ہے۔ کاش جان لیتی، اپنی اس آخری خوشی کو بھی دفنا دیتی۔ امی! اس نے پھر پکارا تو وہ پہلے کچھ نہ بولی تھی، اس کی طرف خالی خالی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے ان کا چہرہ تھپ تھپایا۔ امی! آپ ٹھیک تو ہے نا؟ وہ اسے دیکھتی رہی، اور زندگی کا آخری لمحہ دیکھ کر انہوں نے اس کے آگے ہاتھ باندھ دیے تھے۔ معافی مانگ رہی ہو؟ بولنے کے قابل تو رہی ہی نہیں تھی۔ امی! امی کیا ہوا ہے آپ کو؟ وہ ان کے ہاتھ ملنے لگی کہ جو ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ ان کی آنکھوں سے قطرے مسلسل گر رہے تھے۔ مجھے معاف کر دینا۔ اشنال کو کہنا ماما مجھے معاف کر دے۔ سب کو کہنا مجھے ماما معاف کر دینا۔ ماما میں نے ان سب کے سامنے معافی مانگنی ہے۔ وہ آج بہت مشکل اور ٹوٹے پھوٹے لفظوں سے معافی مانگ رہی تھی۔ اشنال جن کو آج پورے 5 مہینوں بعد اور کچھ دنوں بعد بولتے دیکھ رہی تھی، جو آج بے بس تھی بری طرح۔ موت کا فرشتہ ان کے گرد منڈلا رہا تھا۔ منال سمجھ نہیں سکی وہ کیوں معافی مانگ رہی ہے۔ اس نے ان کے ٹھنڈے ہوتے ماتھے پر ہاتھ پھیرا اور گھبرا گئی تھی، اور ان کے آنسو صاف کر چکی تو سمینہ بیگم نے اس کے ہاتھ اپنے آگے کیے اور چومے، اور بہت ہی شدت اور بے بسی سے آخری بار دیکھنے لگی تھی۔ منال سوچ رہی تھی کہ وہ کسی طریقے سے ان لوگوں کو لے کر آئے اور ان کے ماں ان سے معافی مانگ لے، مگر یہ کیسے ممکن تھا؟ موت وقت تو بالکل نہیں دیکھتی، اور اس کی ماں بھی زندگی سے ہار رہی تھی۔ ہم اپنی ساری زندگی میں ہر چیز کو تسلیم کر لیتے، اور ہر حقیقت، ہر خوشی یا غم کو بھی کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کر لیتے ہیں۔ اپنی پوری زندگی میں ہر چیز کی پلاننگ اور سیٹ اپ کر لیتے ہیں، مگر نہیں کرتے تو ایک موت کی نہیں کرتے، جو ایک تلخ حقیقت میں ہر چیز، خواہش، حسد، جوانی، خوبصورتی کو کچلنے کے لیے تیار کھڑی ہوتی ہے۔ موت تو کسی ذی نفس کو نہیں بخشتی، اصل حقیقت ہی تو موت ہوتی ہے۔ کچھ پل ان کے ہلتے لبوں کو دیکھتی رہی، اور دیکھتے دیکھتے ان کے ہلتے لب اور آنکھوں کی پتلیاں ساکت ہو چکی تھی۔ میں نے اپنے صبر کی انتہا دیکھی جب اپنی مرتی ہوئی ماں دیکھی۔ منال بس ساکت سے بیٹھی دیکھ رہی تھی، اس نے شور نہیں کیا تھا، بس ساکت سے بیٹھی ماں کے ساکت چہرے کو دیکھتی رہی، پھر ان کی آنکھوں کو بند کیا تھا، ان کا منہ صاف کر کے، ہاتھوں کو جلدی سے سیدھے کر کے ان کے سینے پر رکھے تھے، ٹانگیں سیدھی کی تھی۔ وہ شور کیا کرتی؟ آخر سب کچھ ختم ہو گیا تھا، آخر بے نام سا رشتہ بھی ختم ہو گیا تھا۔ سمینہ بیگم کی وفات کو 20 دن سے اوپر ہو گئے تھے۔ اس دن کے بعد وہ خاموش ہو گئی تھی، کوئی بلاتا تو بول لیتی، نہیں تو ہر وقت خلاؤں میں گھورتی رہتی۔ بختی اماں اب ہر وقت اس کے ساتھ سائے کی طرح ہوتی۔ اس کو کھانا تو وہ زبردستی کھلا رہی تھی۔ وہ اس کی حالت دیکھتی ہی حتمی فیصلہ کرنے کی ٹھان چکی تھی۔ وہ کل بھی اسے گاؤں کے چھوٹے سے ہسپتال میں بمشکل لے کر گئی تھی، لیکن وہاں کوئی اچھی دوائی اور الٹرا ساؤنڈ کی سہولت نہیں تھی، اس لیے وہ اسے شہر کے اچھے اور بڑے سے ہسپتال میں لے کے جانا چاہتی تھی، اور وہ مجید چاچا سے بات بھی کر چکی تھی، اور جس کے لیے وہ راضی بھی ہو گئے تھے۔ اب اسے شہر لے جانے کا معاملہ حل کرنا تھا۔ منال پتر بس کر دے، ہر وقت ایسے نہ بیٹھی رہا کر۔ وہ جو ماں کی دوائیوں کو گھور رہی تھی، ان کی چیزیں ہر جگہ نظر آ رہی، وہ ماں کو بھول ہی نہیں پا رہی تھی۔ ان کا آخری پیار اپنے ہاتھوں پہ یاد آیا تو وہاں لب رکھ دیے تھے۔ وہ اسے مسلسل دیکھ رہی تھی، جو ماں کو دیکھ کر روئی نہیں تھی۔ ہر روز ان کے کپڑے، چیزوں کو دیکھنا معمول بن گیا تھا۔
بختی اماں مجھے اماں کی قبر پر لے جائیں گی، اس نے جیسے منت کی تھی، اگر تمہاری طبیعت نہیں ٹھیک تو یہ کہتی اسے باہر پلنگ پر لے آئی۔ بختی اماں ماما مجھے لے چلے نا، میں نے دیکھنا ہے ان کی قبر کو، اس نے عرض کی تھی۔ ٹھیک ہے، کب جانا ہے؟ انہوں نے اسے دیکھ کر پوچھا تھا۔ ابھی لے چلے نا، میں نے ابھی جانا ہے، وہ جھٹ سے بولی تھی۔ اچھا اٹھ بیٹھو، میں تمہاری چادر لے کر آتی ہوں۔ وہ یہ کہتی اٹھ کھڑی ہوئی تو چادر لے کر آئی تو منال پوری طرح سے خود کو ڈھانپ لیا تھا۔ بختی اماں میں وضو کر کے آتی ہوں، ایک دم سے اس نے کہا تھا اور پھر آہستگی سے وضو کرنے چلی گئی تھی اور کچھ پل وہ واپس آئی۔ بختی اماں اٹھی تاکہ نلکا چلا کے اس کے لیے پانی نکالے اور وہ آسانی سے وضو کر لے، جو آستینیں اوپر کر رہی تھی۔ وہ کھڑی ہو کر ہی وضو کرنے لگی تھی۔ بختی اماں اسے دیکھنے لگی جس کے ہاتھ پاؤں سوج رہے تھے، وہ پانی ہی نکالتی رہی جبکہ اس نے بمشکل وضو کیا اور دوپٹے سے چہرہ صاف کرنے لگ پڑی تھی۔ وہ ایک دم سے پہلے دن والی منال کا موازنہ کرنے لگ پڑی، جو پہلے دن بہت ہی پریشان سے دکھائی دے رہی تھی۔ جب سے وہ آئی تھی انہیں بہت پیاری ہو گئی تھی۔ وہ اسے اب خود زبردستی صحن میں لے کر آتی، بے شک وہ چپ رہتی تھی لیکن اس کا گھر میں چلنا پھرنا، کام کرنا، مہانور کی چھوٹی چھوٹی خواہشات پوری کرنا، ان کو اس کی بہت زیادہ عادت ہو گئی تھی۔ وہ اب گھر کی فکر سے آزاد ہو کر کھیتوں میں کام کرتی تھی، انہیں اس کی کنڈیشن بہت زیادہ فکر تھی۔ وہ اسے زبردستی دودھ مکھن کھلاتی تھی جس سے اس کا چہرہ تو ٹھیک تھا، لیکن وہ جانتی تھی وہ لڑکی اندر ہی اندر خود کو ختم کر رہی ہے۔ اس لیے انہوں نے ایک بکری کا بچہ دیا تاکہ شہر جا کے میں اس کا علاج کروا سکوں۔ بکری کو بیچ دیا تاکہ شہر جا کے اس کا علاج کروا سکے، اور اس کے انہوں نے منال کو کہا بھی تھا، فی الحال تو وہ نہیں مانی، پھر بھی وہ اسے منوانے کے لیے تیار تھی۔ وہ یہ سوچ رہی تھی کہ اسے کیسے منائے، مگر فی الحال کوئی کارآمد ترتیب ان کے ذہن میں نہیں آ رہی تھی۔ بختی اماں چلے، وہ اٹھی تو وہ سوچوں میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اس نے انہیں ہلکے سے پکارا تھا، منال بچے تو ادھر ہی رک، میں آ رہی ہوں۔ وہ یہ کہتی چلی گئی تھی اور پھر کچھ دیر بعد آئی تو ان کے ہاتھ میں پرس تھا۔ چل چلتے ہیں، وہ سیلے دروازہ بند کرتی ساتھ چلی تھی۔ منال بمشکل چلتے چلتے قبرستان میں آئی۔ قبرستان کافی دور تھا، انہوں نے اس کی امی کی قبر کی طرف اشارہ کیا، جہاں باقی قبروں سے ہٹ کر ایک اکیلی قبر تھی۔ وہ سوچتی رہ گئی تھی کہ اتنی پرسکون سی جگہ تھی، نہ کوئی جھگڑا، نہ کوئی رنجش، نہ کوئی دھوکہ، نہ کوئی تانا۔ حسن، غرور، جوانی، قابلیت، دماغ، ہر چیز ہی پڑی رہ گئی تھی۔ بے شک قبروں کا عذاب تو کسی نے نہیں دیکھا، لیکن وہ رب غفور ہے، بندے کو معاف کرنے والا۔ وہ آہستگی سے چلتی ماں کی قبر کے قریب چلی آئی تھی۔ کچی قبر کے اوپر کانٹے سے پڑے ہوئے تھے۔ اس چھوٹے گاؤں میں اس کی ماں کی قبر تھی جو محلوں میں رہنے کی عادی تھی، جو بہت زیادہ مادہ پرست تھی۔ کہاں کی پیدائش، کہاں کی رہائش، اور کہاں پہ آخری ٹھکانہ۔ ہر طرف ایک سکوت سا تھا، اصل جنت میں یہ لوگ رہ رہے تھے، سارے سکون سے خاموش سے رہے ہیں۔ مرنے کے بعد رب تو شاید معاف کر دے، مگر دنیا والے جیتے جی جینے نہیں دیتے، اور مرنے کے بعد شکووں کا انبار اپنے پاس رکھتے ہیں۔ وہ اس کچی قبر کے ساتھ سر ٹکا گئی تھی، کئی دیر ماں کی ٹھنڈک کو محسوس کرتی رہی تھی، گویا وہ اس کے ساتھ ہو۔ پل میں بچپن کے کتنے مناظرات گھوم گئے تھے، جس میں وہ اپنی ماں کا دوپٹہ کھینچتی، ان کے بال بگاڑتی، ہر چیز یاد آئی تھی۔ بختی اماں اس کو دیکھ رہی تھی جو قابل رحم تھی۔ کچھ دیر اٹھتی، اس نے فاتحہ کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے، ان کی بخشش کے لیے دعا مانگی۔ غم دل میں بن رہا تھا، آنسو پھر بھی نہیں آئے تھے، آنسو بھی جیسے روٹ گئے تھے۔ ماں کی قبر سے اٹھتے اسے خیال آیا تھا کہ قبرستان کو قبرستان نہیں بلکہ شہر محبت یعنی محبتوں کا شہر کہنا چاہیے، کہ جہاں قدم قدم پر کسی نہ کسی کی محبت دفن ہے۔ بظاہر یہ جو مٹی کے ڈھیر لگتی ہے، اصل میں یہ کسی نہ کسی کی جان ہوتی ہے۔ وہ تو محبتوں کے شہر میں آئی، اس کا اٹھنے کا دل ہی نہیں کیا۔ آخر بختی اماں اسے مشکل سے قبرستان سے اٹھا کر لے گئی تھی۔ وہ اسے رکشے میں بیٹھتی ایک چھوٹی سی مارکیٹ میں آئی تھی تاکہ اس کے لیے چپل اور سوٹ وغیرہ لے جائیں۔ اس کے کپڑے تو بہت زیادہ تھے، وہ جانتی تھی کہ وہ سوٹ اسے تنگ ہو گئے، اس لیے اس کے لیے 2 جوڑے تو نئے لا کر دے۔ وہ ان کے گھر رہتی تھی، اس لیے ان کا فرض بنتا تھا، اور دوسری بات انہوں نے اسے شہر لے کے جانا تھا۔ وہ اسے ایک چھوٹی سی دکان پر لے آئی تھی، اس کے لیے کپڑے لینے تھے۔ منال نے سمجھا کہ وہ اپنے لیے لے رہی تھی۔ منال پتر کوئی اپنے لیے پسند کر لو، سارے کپڑے تنگ ہیں۔ وہ اسے وہاں پہ اسٹول پہ بٹھاتی ہوئی بولی، جو کہ چھوٹی سی کپڑوں کی شاپ تھی۔ نہیں نہیں بختی اماں، میرے کپڑے ہیں۔ وہ ان کی بات سنتی انکار کر گئی، وہ ان پہ بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی، اس نے مزید نہیں کہا۔ ٹھیک ہے، پھر مجھے ماں مت کہنا۔ انہوں نے بلیک میل کیا۔ وہاں پہ کپڑے طے کرتا ایک درمیانی عمر کا شخص ان دونوں کو بڑی دلچسپی سے سن رہا تھا، اور یہی منال کی ضد ختم ہوئی تھی۔ انہوں نے اسے بے بس اتنا کر دیا تھا۔ اس کے 2 سوٹ لیتی، اس کے لیے شال لی تھی۔ بختی اماں، میں نے مانو کے لیے فراک اور گڑیا لینی ہے، اس وقت مجھے کچھ پیسے چاہیے، میں گھر جاتی ہی آپ کو دوں گی۔ مانو کے لیے جو لینا ہے لے لے، اور منال آج کے بعد اس طرح کی بات مت کرنا۔ قریب ضرور ہوں لیکن کنجوس نہیں ہوں، اتنی جھجک کر بات مجھ سے مت کیا کرو، میں نے تمہیں بیٹی کہا نہیں، سمجھا بھی ہے۔ وہ اب سختی سے بولی۔ منال شاپ والے انکل کے سامنے کھس جا کر رہ گئی تھی، پھر وہ اس کے لیے سوٹ اور شال لیتی، مانو کے لیے فراک اور گڑیا لیتی، جلدی سے نکلی تھی۔
کیونکہ مانو کے گھر آنے کا وقت ہو گیا تھا۔ منال بھی مانو کے لیے فکر مند تھی۔ منال جو آج پرسکون تھی ماں کی قبر پر فاتح پڑھ کے آئی، اور جیسے اسے لگا کہ اس کی ماں کی روح کچھ سکون میں ہے۔ آج اس نے پہلے کی طرح مانو کو نوڈلز بنا کے کھلائے تھے۔ شام کا وقت تھا، اسے پڑھا رہی تھی۔ آج تو گویا مانو بھی خوشی سے اچھل کود رہی تھی کہ اس کی آنا آج اس کے لیے کام کر رہی تھی اور اس کے لیے فراک اور نیو گڑیا لے کر آئی تھی۔ وہ تو اچھل کود رہی تھی، وہ اس کے پیچھے آتی، خوشی سے اس کے گرد باہوں کے گلے کا ہار کیا تھا اور اسے گال پر پیار کیا تھا۔ انا بہت اچھی ہے انا، اس کو پیچھے سے ہگ کر کے ایک قسم کے جھولے لے رہی۔ بختی اماں گائے کو ایک بڑے سے برتن میں پانی پلا رہی تھی۔ ان کا دوپٹہ جو سر پر بندھا ہوا تھا اسے تھوڑا سا پیچھے کیا، ان کی نظر جیسے ہی مانو پر پڑی۔ جو منال کے ساتھ لاڈ کر رہی تھی وہ گائے کو پانی پلا کر باندھ کر آئی اور پاؤں سے چپل اتار لی تھی۔ مانو میرے پیچھے چھپ جا، منال نے بختی اماں کے تیور دیکھ کر اسے پکارا تھا۔ منال اپنے گلے سے اس کے بازو ہٹاتی اپنی شال اس کے اوپر جلدی سے گرائی تھی۔ بختی اماں جو اب پلنگ کے قریب آ گئی تھی، منال پتر سے نکالو پیچھے سے، دو لگاؤں گی تب یہ سدھرے گی، ہر وقت یہ تمہیں تنگ کرتی ہے، بہت بگڑ گئی ہے۔ ذرا سا مجھے اپنے کام سے لگا ہوا دیکھا تو پھر سے تمہارے ساتھ بندروں کی طرح لٹکنا شروع ہو گئی۔ تمہاری حالت کی پرواہ نہیں ہے اسے؟ وہ اس طرف آتی اسے نکالنا چاہا تاکہ اس کی ٹھکائی کر سکے۔ بختی اماں پلیز نہیں، بچی ہے یہ۔ اس نے ہاتھ اس کے اوپر رکھے جو اس کے پیچھے چھپی بیٹھی تھی۔ آج تو میں اسے معاف کر رہی ہوں کیونکہ تم اس کی حمایت کر رہی ہو، مگر آئندہ تم نے اسے بچانے کی کوشش کی تو میں لحاظ نہیں کروں گی۔ وہ سختی سے کہتی چپل پھینکتی چلی گئی تھی۔ انا بختی اماں چلی گئی۔ 2 سے 3 منٹ بعد مانو کی ڈری سہمی سی آواز آئی تھی، مانو بچے کسی دن بختی اماں مجھے بھی چپلوں سے ماریں گی۔ اس کے اوپر سے دوپٹہ ہٹاتی مصنوعی خفا خفا سی بولی، وہ آپ کو کچھ نہیں کہتی اس لیے تو آپ کے پاس آتی ہے، وہ یہ کہتے کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ جب اس کے پیارے معصوم چہرے کو اتنے خوبصورت انداز سے ہنستا دیکھ کر اس نے مانو کے چہرے کو چٹ پٹ چوم ڈالا تھا۔ بختی اماں نے واپس پلٹ کے دیکھا تو ان دونوں کو پھر سے لاڈ کرتے دیکھ کر نفی میں سر ہلا دی، چارے والی چادر اور درانتی لے کر گیٹ سے باہر نکل گئی۔ چلو شاباش، اسکارف اور سپارہ لے کر آؤ، اسے بازو سے پکڑ کر اٹھاتی ہوئی بولی تھی، اور پھر مانو کو اس نے سپارے کے لیے بھیجا اور خود سبزی وغیرہ کاٹنے کے لیے اٹھی تھی۔ میم آپ ہمارے ہاسپٹل کا ڈسپلن خراب کر رہی ہیں، فیمیل نرس نے حسن آرا کے مقابل آئیں۔ میں جو پوچھ رہی ہوں اس کا جواب دو تم۔ حسن آرا نرس پر چیخی تھی، وہ لڑکا یہاں کیا کرنے آتا ہے؟ حسن آرا جو نرس کے منہ سے جواب سن کر غصے سے آگ بگولا ہو گئی تھی، وہ کل بھی یہاں وقار کو دیکھنے آئی تھی۔ جب ٹھیک ہو رہا تھا اس نے بھی اسے بتایا تھا کہ حسنال وقت نے پورے میڈیا کو انوالو کر لیا تھا۔ پولیس بھی 2-3 دفعہ چکر لگا چکی تھی، پولیس نے اسے حراست میں تو لے لیا تھا، جس کا خدشہ حسن آرا کو بھی تھا۔ وہ جو جرنلسٹ حسنال بخت تھے وہ انویسٹیگیشن کرنے آئے تھے، اور وہ روز آتے ہیں، اس میں اتنی حیران ہونے والی بات نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہے پیشنٹ کرمنل ہے میم، اور کل پولیس بھی آئی تھی، اس لیے ہم پورا ساتھ دیں گے۔ آپ ہمیں دھمکیاں مت دیں، جو کرنا ہے وہ کریں، ہم پہ چیخنے کے بجائے خود کو ٹھیک کریں۔ وہ نرس بغیر ڈرے پورے اعتماد سے کہتی چلی گئی تھی، جبکہ پیچھے کھڑی حسن آرا غصے سے لال پیلی ہو گئی تھی۔ تم جو بھی ہو لڑکے، میں تمہیں زندہ چھوڑوں گی تو تم ہماری انویسٹیگیشن کر پاؤ گے۔ تمہارے حقیقت تک پہنچنے سے پہلے ہی تمہیں اوپر نہ پہنچا دیا تو میرا نام حسن آرا نہیں، جرنلسٹ حسنال بخت۔ وہ مکروہ انداز میں ہنستی وقار کے روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ منال بچی ہے، محلے کی درجن تمہاری سلائی کروا دے گی، اور کل تیار ہے نا تمہیں سٹی ہاسپٹل لے کر چلنا ہے؟ مانو کے دادا ابو کہہ رہے تھے کہ الٹرا ساؤنڈ کے لیے انہوں نے نمبر لگوا دیا ہے، وہی ہوں گے، تم ہمارے ساتھ چلنا۔ صبح صبح نکلیں گے تو وقت سے کل شام تک گھر آ جائیں گے۔ اور اس کے کمرے میں آتی جلدی جلدی بولی تھی بختی اماں، اس کے سوٹ نکالتی ہوئی اس کے ہاتھ میں تھماتی ہوئی بولی تھی، کہاں؟ سٹی ہاسپٹل کا نام سن کر منال کی زبان ایک دم سے لڑکھڑائی تھی۔ وہ جہاں سے نکلی تھی وہیں جانے کا سوچ کر دم گھٹنے لگا تھا۔ اب تو پورے مہینے سے ماں کی جدائی سہ کر اسے ہر رشتے سے دل بھر گیا تھا۔ نہیں اماں، میں وہاں نہیں جاؤں گی، میں جہاں سے نکلی ہوں میں ہرگز وہاں نہیں جاؤں گی۔ اگر کسی نے مجھے دیکھ لیا تو مجھے لے جائیں گے، حسنال نے کہا تھا وہ میرا بچہ مجھ سے چھین لے گا، مجھے طلاق دے دے گا، میں وہاں ہرگز نہیں جانا چاہتی۔ مانتی ہوں میری غلطی ہے، لیکن میں نے بہت زیادہ ہرجانہ بھر لی ہے، اور آگے بھی بھر لوں گی، لیکن میں اس خاندان میں ہرگز قدم نہیں رکھوں گی۔ پتہ ہے میرا دل کرتا ہے میں اس پیدا ہونے والے معصوم کا سرپرست اس کی پیدائش پر اسے دیکھے، لیکن کیا کروں بختی اماں، میں ماں ہوں، خود غرض بن رہی ہوں، کیونکہ میرا یہ آخری سہارا ہے، شاید اسی کے سہارے جی رہی ہوں۔ وہ اپنے دل کا ڈر واضح طور پر بتا بھی نہیں پا رہی۔ نہیں، اگر کل کو پیدا ہو گیا تم مجھ پر بوجھ نہیں بنا، لیکن پھر یہ بڑا ہوگا تم سے سوال کرے گا کہ اس کا باپ کون ہے، تو کیا جواب دو گی اسے؟ اس کے باپ کا حوالہ اس کے پاس نہ ہوا تو لوگ پھر تم پر انگلیاں اٹھائیں، یہ معاشرے کی تلخ حقیقت ہے۔ وہ اسے بتا رہی تھی کہ اکیلی عورت کا جینا کیسے مشکل ہوتا ہے۔ میں اگر زندہ رہوں گی تو جواب دوں گی نا، اور جس دن میں مر گئی اس دن اسے اس کے باپ کے حوالے دے دیجیے گا۔ بختی اماں، اسے کہے گا کہ اس کا باپ حسنال بخت ہے، بھیج دیجیے گا اسے اپنوں کے پاس۔ وہ پھر سے تلخ ہوئی تھی، اور اگر تم نہیں جاؤ گی، خود کا علاج نہیں کرواؤ گی تو کیا یہ دنیا میں آ پائے گا؟
मैं तुम्हारा बुरा नहीं चाहती इसलिए कह रही हूँ, बस तुम कल मेरे साथ जाओगी, कल कला को कुछ हो गया तो इसका बाप तुम्हें माफ कर देगा, और जितनी बदगुमान वो है खताकार तो वो तुम्हें समझेंगे। इनकी बात सुनकर वो कांप कर रह गई थी। वो मस्बत पे सर हिलाया था, कह तो वो ठीक रही थी, वो उसके साथ जाने के लिए राजी हो गई। बख्तियार मामानो को भी साथ लेके जाएंगे। इसने इसलिए पूछा कि वो उसके कपड़े तैयार कर। नहीं, उसे मैं हलीमा की माँ के पास छोड़ दूंगी, फजूल में तंग करेगी। मनाल ने अपने आप को वक्त के धारे पर छोड़ दिया था। मैं माँ ऊपर रूम नंबर 4 में चली जाए, डॉक्टर नास आपका चेकअप करेंगे। वो बख्ती अम्मा के साथ हॉस्पिटल आई हुई थी, उसे चलने नहीं हो रहा था, लेकिन फिर भी वो चल रही थी। सुबह से दोपहर का वक्त हो गया था, वो बुरी तरह हलकान हो गई थी। पसीना बार बार चेहरे पर आ रहा था। बख्ती अम्मा अपने दुपट्टे से पहुंच रही थी, इसका चेहरा सुर्ख लाल हो रहा था, सांस भी मुश्किल से ले रही थी। रिसेप्शन पर खड़ी लड़की की बात सुनकर मिलाल रोने वाली हो गई थी, क्योंकि वो बमुश्किल यहाँ तक चल कर आई थी। सुबह से वो ऊपर नीचे चक्कर लगा रही थी। बख्ती अम्मा, मुझसे नहीं चलने हो रहा। वो गायनाकोलॉजिस्ट का रूम भी ऊपर है। वो उनके पास बैठती चप्पल से पाँव निकालती थके थके लहजे में बोली। इतने में मजीद चाचा इनके लिए हाथ में जूस और कोई चीज लेकर इनके पास आए थे। ये लो, मेरे बाहर हूँ, मेरी जरूरत पड़े तो मुझे बुला लेना। वो चीज थमाते हुए बोली और फिर बाहर चले गए थे। मनाल, तुम्हारे पाँव तो बहुत सूज रहे हैं, वो फिक्रमंद अंदाज में कहते हुए देखने लगी। जिसके सफेद पाँव पर नजर टिकी, सफेद पाँव पर लाल लाल से निशान आते। बख्ती अम्मा को इसकी तभी समझ आई थी, इसलिए वो बार बार चप्पल उतार रही थी। मुझे बताती ना, मैं मालिश कर देती और फिर साथ लाती। तो वो बहुत परेशान थे। बख्ती अम्मा, परेशानी की बात नहीं है, आप परेशान मत हो, ये ज्यादा चलने की वजह से हुए। वो उनको अपने लिए परेशान देखकर घबरा गई थी और जल्दी से पीने लगी। 8वां महीना चल रहा है मेरा, तबीयत तो खराब होगी ना बख्ती अम्मा, आप क्यों परेशान होती हैं, अब मैं ठीक हूँ। इसने उन्हें मुस्कुराकर तसल्ली दी थी कि वो ठीक नहीं थी, हालांकि वो ठीक नहीं थी। दिल जब खाली हो जाए तो मुस्कुराहट खुद ब खुद आ जाती है। मैं सब जानती हूँ मिनाल, ये छोड़ो, पर छोड़ो, ये जूस पी लो, फिर मैं खुद लेकर चलती हूँ। मिनाल ने बमुश्किल 3-4 घूंट भरे और इनके कंधे पर सर रख लिया था। तकलीफ इसके चेहरे से साफ नजर आ रही। चलो, उन्होंने आहिस्तगी से उसे पुकारा और उसकी चप्पल हाथ में उठा ली थी। इसका पसीना साफ करके वो उसे अपने सहारे चलाते हुए नीचे सीट से उठाया और उसे लेकर आहिस्ता आहिस्ता चलने लगे थे। हसनाल जो उजलत में नीचे उतर रहा था, अरहम का फोन बार बार आ रहा था। वो तेजी से जीनों से उतर रहा था। नीचे निगाह पड़ी तो पलटना ही भूल गई थी, क्योंकि मंजर ही कुछ ऐसा था। वो साकित और माबूत होकर वहीं रुक गया था। निगाहों का फेर था, इन आंखों ने उसे देख लिया था। इस कामिल मिल जाना नामुमकिन था। वो उसे आंखों के रास्ते अंदर उतारा था। वो जिन आंखों में वीरानियां होती थी, ये कायनात सुराही थी, जामे आंखें थी, मवासलात का पहला निजाम आंखें थी। वो काफिला शायद अंधे नगर से आया था, हर शख्स का तकिया कलाम आंखें थी। यूं तो यूसुफ का पैराहन था शायद, दियार मिस्र से पहला सलाम आंखें थी। पूरे 7 महीनों बाद इस दुश्मन जान को देखा था। सूरत वही थी मगर एहसासात बदल गए थे। सियाह शॉल में लिपटा सफेद पुरनूर चेहरा, लबों को भींचती खामोश आंखें, भरा भरा वजूद। ममता का रूप तो गोया इस पे टूट कर आया था। किसी औरत के बाजुओं के सहारे चलती बगैर जूतों के देखा, जो कि बहुत ही तकलीफ में थी, तो उसे लगा कि वो खुदगर्ज लड़की इसके बच्चे को खत्म कर देगी। मगर वो ये नहीं जानता था कि वो खुदगर्ज माँ ने इसके औलाद के लिए खुद को खत्म कर लिया था और बहुत जल्द जानने वाला था। हसनाल हाकिम वक्त को उम्मीद नहीं थी कि वो उसे इस दुनिया के हजूम की भीड़ और अपनी लापता सी जिंदगी में यूं मिल जाएगी। वो वहीं खड़ा उसे मजनू की तरह देखी जा रहा था। इसने तो सोचा था कि वो मिल जाएगी तो वो चीख चीख कर दुनिया को बताएगा, मगर इसको देखकर तो वो बेयकीनी की कैफियत में ऐसा गिरा कि किसी चीज की होश नहीं रही थी। बख्ती अम्मा, मुझे यहीं ऊपर किसी सीढ़ी पर बिठा दे, मुझसे चलने नहीं हो रहा। वो इस औरत को कह रही थी। बख्ती अम्मा, मुझे छोड़ दे, मैं खुद चल लेती हूँ। उन्होंने इस पर से बाजू हटा ली। आप मेरे साथ रूम में चलेंगी ना, वो इनसे पूछ रही थी। जब नजर उठी तो झपक ही ना पाई, भूल गई थी क्या बात कहनी। वो सितमगर मजीद निखर गया था। व्हाइट सूट पहने, आंखों पर ग्लासेस लगाए, हाथ में कैमरा उठाए, उसे लगा कि उस शख्स को जहाँ छोड़ कर गई थी वहीं था। वो तो नहीं बदला था। इस पर नजर पड़ी, वो उसे ही देख रहा था। जुदाई का ये दर्द दोनों की आंखों में साफ नजर आ रहा था। मनाल की आंखों में मजीद खालीपन उतर आया था। इस शख्स को आज रूबरू देखा, जिसकी तस्वीर पिछले 7 महीनों से इसने अपने दिल में बसाई हुई थी। इससे तो तवक्को ताल्लुक कता हो गया था, मगर इसकी यादों से नहीं हो सका था। इन 7 महीनों में इसका तो कुछ गया नहीं था, लेकिन मनाल हाकिम वक्त का कुछ रहा नहीं था। वो इस 7 महीनों में अपनी पूरी जिंदगी झेल आई थी। वो हिजर की रातें तन्हा काट आई थी, जिंदगी के सितम से आई थी। शख्स को देखा तो उसकी आंखों में नमकीन कतरे चमकने लगे थे। दोनों एक दूसरे को बेताल्लुक से देख रहे थे। वक्त जैसे रुक सा गया था। उसे बहुत कुछ बताना चाहती थी, उसे अपने ऊपर गुजरे दर्द सुनाना चाहती थी, मगर इस शख्स ने सुना तो क्या, देखा भी उसकी निगाहों में नहीं था। वो तो इस वक्त मोहब्बत का इम्तिहान लेने के चक्करों में था, और मोहब्बत के इस चक्कर में मनाल हाकिम वक्त की ज़ात बुरी तरह से बिखर कर रख गया था।
جس کا خمیازہ تقدیر نے اس کی قسمت میں لکھ دیا تھا۔ اس کی نگاہوں میں دل چیر لینے والے شکوے تھے، اتنا درد کہ حسنال وقت صرف اس کی آنکھوں کو دیکھ کر فریز ہو گیا تھا۔ مجھے یاد ہے کبھی ایک تھے مگر آج ہیں ہم جدا جدا، وہ جدا ہوئے تو سنور گئے، ہم جدا ہوئے تو بکھر گئے، کبھی رک گئے کبھی چل دیے، کبھی چلتے چلتے پھٹک گئے، یوں ہی عمر ساری گزارتی، یوں ہی زندگی کے ستم سہے، کبھی نیند میں کبھی ہوش میں، تو جہاں ملا تجھے دیکھ کر، نہ نظر ملی نہ زباں ہلی، یوں ہی سر جھکا کے گزر گئے، کبھی زلف پہ کبھی چشم پہ، کبھی تیرے حسین وجود پر، جو پسند تھے میری کتاب میں وہ شعر سارے بکھر گئے، کبھی عرش پر کبھی فرش پر، کبھی ان کے در کبھی ان کے در، ہمیں عاشقی تیرا شکریہ، ہم کہاں کہاں سے گزر گئے۔ اس پر نگاہیں ہٹا کر خاموشی لا تعلق بن کر گزر گئی تھی۔ حسنال نے اس کی نگاہوں میں دل چیر شکوے دیکھے تھے۔ وہ ہوش میں آیا تھا جو دوسری سیڑھی سے اوپر چلی گئی تھی، وہ جو خود میں گم تھا پلٹ کر سیڑھیوں پر جو اب کہیں نہیں تھی، وہ اس کے پیچھے لپکا تھا، وہ آہستگی سے چلتی جا رہی تھی۔ منال حسنال اور اس کے بازو سے پکڑا تھا، وہ ہر کام بھول گیا تھا، بس یاد رہی تو صرف وہ۔ منال رکی ضرور تھی مگر پلٹی نہیں تھی، اس کا دل خوف کے مارے دھڑک رہا تھا۔ کہاں چھپی ہوئی تھی آپ؟ منال نے مسروری روبدار لہجے سے پوچھا، وگرنہ دل تو کیا کہ اسے گلے لگا لے۔ آپ کی ہمت کیسی مجھے چھوڑ کر جانے کی؟ اپنے حصے میں تکلیف آئی تو ڈر کے ماری رات کے اندھیرے میں نکل پڑی۔ وہ اس کا رخ موڑتا اپنی طرف کرتا ہوا بولا تھا۔ بختی اماں کو سمجھ لگ گئی تھی کہ اونچا لمبا مضبوط و توانا اور خوبصورت سا لڑکا ہی منال کا شوہر تھا، اوپر سے اس کے استحقاق بھرے لہجے کو وہ متاثر کن نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ منال بچے، وہ تمہاری پرچی تو میں نیچے بھلائی، تم ادھر رکھو میں لے کر آ رہی ہوں، وہ یہ کہتی بہانے سے نکل گئی تھی تاکہ ان کے درمیان اختلاف مٹ سکے۔ وہ جس بات سے ڈر رہی تھی وہی ہوا، وہ وقت وہیں چھوڑ کے گئی تھی، گویا وقت تو وہیں کھڑا تھا۔ میں تکلیف سے پل پل مر رہی ہوں اور تمہیں اپنے زخم دینے کی پڑی ہوئی ہے۔ حسنال حاکم بخت وہ ڈولتے وجود کو سنبھالتے ہوئے بمشکل بولی تھی۔ اللہ نہ کرے، اس کی بات سن کر اس کا دل نہ انجانی کیفیت میں دھڑکا تھا، وہ آگے بڑھا اور اسے اپنے آپ میں بھینچ لی، وہ شدت سے اسے خود میں بھینچے، اس کے ساتھ ماہ کے درد کو خود میں جذب کر رہا تھا۔ لوگوں کی تو اسے پرواہ بالکل بھی نہیں رہی تھی، کیونکہ وہ جو تکلیف ان دونوں نے سہی تھی وہ انہوں نے نہیں دیکھی تھی۔ سچ چھوڑو، وہ تڑپ کر پیچھے ہوئی تھی، جبکہ حسنال تو فی الحال اس کی طبیعت کہنے سننے کے موڈ میں نہیں تھا۔ اسے نرمی سے اٹھاتا وہاں پر پڑی، کمفرٹیبل سیٹ پر بٹھایا اور اس کے نزدیک بیٹھا تھا اور اس کے پاؤں کا معائنہ کیا جو سوئل تو ہو رہے تھے مگر ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے پاؤں میں سے خون آنے والا ہو۔ اس نے جھک کر پاؤں اپنی ٹانگ پر رکھے اور رومال اٹھا کر صاف کرنے لگا تھا، اس کے پاؤں پہ لگی گرد صاف کی تھی اور اپنی مردانہ فینسی چپل اسے پہنائی تھی۔ وہ اس شخص کو جھٹکنا چاہتی تھی مگر جھٹک نہ سکی تھی۔ وہ ایک دم سے اس نرم شخصی قربت میں سب کچھ بھولتی جا رہی تھی، اس کا لمس اسے اپنے زخم کی دوا لگا تھا، کوئی فاصلوں سے تو کوئی فرق نہیں پڑا تھا، یہ اس شخص کی اچھی یادوں کا ہی اثر تھا کہ اس کا دل اتنے مہینوں کے بعد معمول سے ہٹ کر دھڑکا تھا۔ حسنال نے اس کا سر ہاتھوں میں لے کر اپنے کندھے کے ساتھ ٹکا لیا۔ منال اس شخص کو اپنی پرواہ کرتی دیکھ رہی تھی جس نے اسے زندہ درگور کر دیا تھا۔ اب کمفرٹیبل رہیں گی آپ؟ وہ اس کے اندر کے خالی پن سے انجان بولا تھا۔ بختی اماں، وہ یہ کہتی اس کے ہاتھ سے اٹھتی بختی اماں کو دیکھتی ان کی طرف گئی تھی۔ اماں چھوڑے الٹرا ساؤنڈ کو، ہاں ہاں ہم گھر چلتے ہیں، مانو انتظار کرتی ہوگی، اس نے گھبرا کر کہا تھا اور خود ہی سیڑھیوں سے اتری تھی۔ وہ سانس بھرتا اسے جاتا ہوا دیکھ رہا تھا، وہ چلی گئی تھی جبکہ گمسم سا کھڑا اسے دیکھ رہا تھا، جو یہاں سے نکل گئی تھی۔ وہ ننگے پاؤں سیڑھیوں سے ہاسپٹل کی سیڑھیوں سے اترا اور تیزی سے نیچے آیا جو گیلری سے ہوتی باہر نکل گئی تھی۔ حسنال آج خود قرض بن کر ہی صحیح مگر اسے روکنا چاہتا تھا۔ منال اس نے 2-3 دفعہ پکارا، بختی اماں بھی اسے روکنے کے چکروں میں تھی لیکن وہ بے حس بنتی جا رہی تھی۔ منال میرے ساتھ گھر چلو، وہ لمبے لمبے ڈگ بھر دست تک پہنچا اور اسے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تھا۔ کیا ہے، اب تمہاری زندگی سے نکل تو گئی ہوں، اب تو بخش دو، اس نے نرمی سے ستھے چہرے سے لہجے میں اس کی گرفت سے اپنی کلائی چھڑانے کی کوشش کی تھی۔ میں نے کہا تھا نکلنے کو، حسنال نے سب سے کہا، اس کے بازو پر گرفت اور زیادہ مضبوط ہوئی تھی۔ نہیں تم نے کہا، لیکن میں تم لوگوں کے درمیان بہت مسفٹ تھی، اس لیے چلی آئی۔ بس اب بہت ہو گیا، میرے ساتھ گھر چلو، اپنے بچے کے لیے تمہاری ساری خطائیں معاف کر دوں گا، تمہارا ماضی کیسا تھا سب فراموش کر دوں گا، اس نے نرمی سے کہا۔ نہیں جانا چاہتی میں تمہارے ساتھ بخت بلا میں تمہیں بہت پیچھے چھوڑ آئی ہوں، حسنال بخت، اب میری زندگی میں تمہاری کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس کا اپنے بچے کے لیے فکر سن کر وہ تو جیسے مر ہی گئی تھی، یعنی مطلب صاف تھا، منال حاکم بخت اس کی زندگی میں اب بھی کوئی جگہ نہیں تھی۔ وہ اپنے بچے کے لیے اسے لے کر جا رہا تھا، اس لیے اسے بات کرتے وقت لہجے میں تلخی بہت زیادہ عنصر تھا۔ میں بھی تمہارے لیے مرا نہیں جا رہا، بہت خوش تھا تمہارے بغیر، جو کام تم کر کے آئی ہو نا، تمہاری بھی زندگی میں صفر بھر کی اہمیت نہیں ہے، شکر کرو اس بچے کی خاطر منہ لگا رہا ہوں تمہیں۔ دونوں نے اپنی طرف سے انا کے پرچم بلند کر لیے تھے، حالانکہ کسی وجہ سے نقصان بھی برابر کا سہ چکے تھے۔ بختی اماں خاموش سی ان کی بحث سنتی رہی، پھر چلتی ہوئی مجید چاچا کی طرف چلی گئی۔ یہ تمہارا بچہ نہیں ہے، صرف اور صرف میرا بچہ، ماما میں نے اسے تمہیں کبھی نہیں دوں گی۔
मम्मी मैं उसे खुद पालूंगी। इसकी आंखों से पानी रवा हो गया। इस शख्स के अल्फाज से आज आखिरी सहारा भी खत्म हो गया था। आज तो जैसे वो जिंदा दरगोर हो गई थी। एक काम करो, इस बच्चे तक मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लो, जितने पैसे चाहे ले लेना, बस मुझे मेरा बच्चा दे देना, मैं कोई गवर्नेंस हायर कर लूँ। इसने खंजर रख के सीने में उतारा था। मम्मी मैं नहीं दूंगी, वो शिद्दत से चिल्लाई और फिर उसे हाथ छुड़ा के मुड़ी थी। चलो मेरे साथ। वो उसे पकड़ता हुआ नंगे पाँव अपने साथ ले जाने लगा था। सारे लोग इनका तमाशा देख रहे थे। बख्ती अम्मा मिनाल को सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। इसने बमुश्किल पुकारा, बख्ती अम्मा से बात करते मजीद चाचा गुस्से में आते आके बढ़ा कि वो लड़का मिनाल को क्यों खींच कर लेके जा रहा है। जब बख्ती अम्मा ने उन्हें ये कहकर रोक दिया कि वो किसी की अमानत थी और जिसकी वो थी वो इन अपनों के पास चली गई। बख्ती अम्मा उसे तब तक देखती रही जब तक वो नजरों से ओझल नहीं हुई। आखिर वो पलक झपकते ही इनसे दूर हुई। इसके जाने के बाद इनकी रूह में उदासी सरायत कर गई थी। तो मेरे प्यारे दोस्त, उम्मीद करती हूँ कहानी आपको अच्छी लगी होगी। कहानी अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तो मिलते हैं कल नेक्स्ट कहानी के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।